प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में तमाम देखने वाले हमारे फ्रेंड्स को, आप सबको मेरा सलाम कबूल हो। मैं आपका होस्ट इवेंजलिस्ट सैमसन थॉमस आपको ग्रेस फॉर यूथ प्रोग्राम में वेलकम और खुशामदीद करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप ग्रेस फॉर यूथ प्रोग्राम से बहुत सी बातों को सीखते हैं और इसी के साथ आई बिलीव कि आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से हैं। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप इस प्रोग्राम को देखते हैं, अपनी गवाहियों को शेयर करते हैं कि खुदा इस प्रोग्राम के वसीला से किस तरह आपकी जिंदगियों में काम करता जा रहा है। और आई बिलीव कि आज भी आप इस प्रोग्राम के वसीला से बहुत सी बातों को सीखेंगे। जो हमारे गेस्ट मौजूद है, आप उनकी लाइफ से इंस्पायर होंगे और अपनी जिंदगी में और बहुत सी बातों को, बहुत सी उनकी टीचिंग को लेकर आगे तरक्की और सरफराजी को पाते चले जाएंगे। तो जो हमारे गेस्ट मौजूद है, ये पाकिस्तान असेंबलीज ऑफ गॉड इकबाल टाउन में अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रही है। संडे स्कूल को भी टीच करती हैं, इसी के साथ वुमेन मिनिस्ट्री को भी टीच करती हैं। तो आज हमारे साथ सिस्टर शनाज मौजूद है। तो जी सिस्टर शनाज, आपको वेलकम और खुशामदीद। थैंक यू सो मच कि आपने अपने प्रेशियस टाइम में से टाइम निकाला ताकि आज हम आपके साथ पावरफुल बातों को शेयर करें और आज जो हमारे व्यूअर्स वॉच कर रहे हैं, आपके वसीला से हम उनको मैसेज कन्वे करें। तो सबसे पहले आप बताएं कि आपका क्या हाल चाल है? मैं खुदा उनका शुक्र ठीक। प्रेज द लॉर्ड, का फजल। थैंक यू सो मच। और इसी तरह आप बताएं कि आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है? मैं सबसे पहले खुदा उनका शुक्र अदा करती कि खुदा ने मुझे एक मसीह ख़ानदान में पैदा किया जो निजात याफ्ता ख़ानदान था। मेरी जो फैमिली है उसमें खुदा उनकी शुक्रगुजारी के मेरी जो दादो हैं वो भी खुदा की खिदमत करती चर्च में, और इसके साथ साथ जो मेरी फुप्पो थी वो क्वायर में थी। तीनों फुप्पो जो थी वो क्वायर में थी। और खुदा उनकी शुक्रगुजारी के इसी तरह जब मैं छोटी थी मैं संडे स्कूल जाती रही, मैं खुदा के कलाम को सीखती रही और खुदा ने फिर फजल बख्शा ताकि मैं भी फिर खुदा की खिदमत में आऊँ और खुदा के नाम को जलाल दूँ। और ये मेरी माँ की भी ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी जो है वो खुदा की खिदमत करे, खुदा के कलाम को सीखे, दूसरों तक पहुँचाए। तो इस बात के लिए खुदा उनकी शुक्रगुजारी कि खुदा ने मुझे एक ऐसे ख़ानदान में पैदा किया जो मसीह को जानता था। प्रेज़ द लॉर्ड। कलाम मुकद्दस में लिखा गया कि मैंने नहीं बल्कि तूने मुझे चुन लिया। तो आप खुदा की चुनी हुई बेटी हैं, खुदा की शुक्रगुजारी, इसीलिए आप खिदमत में सरगर्म हैं। तो सिस्टर आप बताएं कि आपने अपनी खिदमत में आने के लिए क्या क्या स्ट्रगल्स आपने खिदमत में आने के लिए किए? खुदावंद की शुक्रगुजारी के खुदा जब किसी को चुनता है ना, क्योंकि खुदा जब बचपन से ही चुन लेता है तो खुदा फिर हमें अगर मुश्किलें भी आती है खुदा उन मुश्किलों से हमें निकालता है। बाज़ औक़ात ये होता है कि हम जब खिदमत में आना चाहते हैं तो हम खुद ही नहीं तैयार होते, आना भी चाहते हैं, मेंटली तौर पर खुद नहीं हम प्रिपेयर होते। तो जब हम मुकम्मल तौर पर अपने आप को खुदा को दे देते हैं, फिर खुदा हमारे लिए खिदमत के लिए रास्तों को खोलता है, फिर खुदा खुद ब खुद हमें मौके भी फराहम करता। तो जब तक हम खुद ही नहीं ना अपने आप को खुदा के सामने पेश करते, अगर हमारे पास कोई खिदमत होगी भी ना तो वो खिदमत भी हम उस खिदमत को अपने काम में नहीं ला सकते, उस खिदमत के साथ हम काम नहीं कर सकते। तो जब हम अपने आप को पेश करते हैं तो खुदा हमें खिदमत के लिए खुद ब खुद इस्तेमाल करता और खुदा मौके भी फराहम करता। फिर जहाँ भी जाते हैं हमारी खिदमत के वसीला से खुदा अपने जलाल को जाहिर करता। थैंक यू सो मच सिस्टर कि आपने बहुत अच्छी बातों को हमारे साथ शेयर किया। तो जैसा कि आप अपने चर्च में वुमेन मीटिंग को भी रन कर रही हैं और इसी के साथ साथ संडे स्कूल मिनिस्ट्री में भी आप अपनी खिदमत को कर रही हैं, तो आप हमें पहले बताएं कि आप वुमेन्स को जब ट्रेन करती हैं तो उनको ट्रेन किस तरह करती हैं, क्या आप उनको टीचिंग देती हैं? सबसे पहले अगर मैं आपको बात बताऊं तो ये है कि हमने अगर वुमेन को चर्च में लाना होता है ना तो उसके पहले हमें विजिट करना पड़ता है, बहनों के पास जाना पड़ता है, बहनों से बातें करनी पड़ती है कि आप चर्च में आए, आप खुदा के कलाम को सीखे, इससे आप और आपका घराना बरकत पाएगा। तो इसके पीछे बहुत मुश्किल होती हैं कि विज़िट करने पड़ते हैं। फिर बाज़ बहनें ऐसी भी होती हैं जो चर्च में नहीं आती, फिर उन्हें बार बार इनकरेज करना पड़ता है कि आप ज़रूर चर्च में आएँ और आप बरकत पाएँ और खुदा के कलाम को सुने। जब हम कलाम को सुनते हैं तो हमारा ईमान जो होता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि अगर हम रोमियो के ख़त में देखें तो हमें 10वें बाब की 17वीं आयत में मिलता है कि बस ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। अगर हम खुदा के कलाम को सुनेंगे तो उससे हमारा ईमान क्या होगा, हमारे अंदर ईमान पैदा होगा और हमारा ईमान जो होगा वो मजबूत होगा। तो जब एक औरत होते हुए, एक सरबराह होते हुए जो बहन होती है, जो शादीशुदा होती है, तो उससे ये चाहिए कि वो चर्च में आए, खुदा के कलाम को सीखे और इसका ईमान इस कदर मजबूत हो कि वो घर में जब दुआ करे या वो ईमान के साथ खुदा के सामने झुके तो उसके वसीला से उसकी औलाद, उसका शोहर, उसके बाकी घर वाले बरकत पाते हैं। तो जब तक एक औरत या एक
लड़की है या वो बेटी है या वो बहन है, तो जब तक वो ईमान में मजबूत नहीं होती तो वो आगे जब उनकी शादियाँ होती है, जब वो अपनी फैमिली को सेटल करते हैं, तो अगर वो ईमानदार नहीं, उसके अंदर ईमान नहीं है, तो वो अपने ख़ानदान के लिए ब्लेसफुल साबित नहीं हो सकती। तो हमें एक बेटी, एक बहन, एक बीवी होते हुए हमें खुदा के कलाम को सीखने की ज़रूरत है और हमें चर्च के साथ अपना राब्ता रखने की ज़रूरत है। जब चर्च के साथ जुड़े रहेंगे, हम इबादतों में जाएंगे, तो खुदा हमें बरकत देगा और हम अपने ख़ानदान के लिए बरकत का वसीला बनेंगी। थैंक यू सो मच सिस्टर कि आपने बड़ी अच्छी बातों को हमारे साथ शेयर किया, और इस वक्त जो हमारे जो वुमेन्स हमें बहनें हमारी वॉच कर रही हैं, वो भी बड़ी इंस्पायर हुई हैं आपकी इस तरह की सोच से कि हमें चर्च के साथ फेलोशिप रखनी चाहिए। जैसा आप बता रही हैं कि आप विजिट भी करती हैं, तो विजिट करते हुए कोई तलक ऐसा एक्सपीरियंस या कोई तजर्बा हुआ हो आपका कि आप उस तजर्बे में से गुजरे हैं, तो वो आप हमें बताएं। बाज़-औक़ात होता है कि जब विज़िट करने के लिए जाते हैं, तो जब बहनों की इबादत होती है, विज़िट करते हैं या कोई सेमिनार वगैरह विज़िट करना पड़ता है, बहनों के प्रोग्राम के लिए उन्हें बुलाना पड़ता है, तो बाज़-औक़ात ऐसी भी बहनें होती हैं जो आगे से सही रिस्पॉन्स नहीं देती। तो बाज़-औक़ात उनकी गुफ्तगू ऐसी हो जाती है कि जिस गुफ्तगू की वजह से हमें बाज़-औक़ात दुख भी होता है कि हम सर्दी हो या गर्मी हो, हम इन्हें विज़िट करने के लिए आती, मगर ये बहनें चर्च में ही नहीं आती, तो हमें फिर आने का क्या फ़ायदा है। बाज़-औक़ात ये इंसान सोचता है कि इनके घर ही नहीं जाना चाहिए, इन्हें विज़िट ही नहीं करना चाहिए, ये आते तो हैं नहीं चर्च में, मगर फिर भी हमें सोचना पड़ता है कि खुदा ने जो खिदमत दी है, इस खिदमत के लिए हमें इनके पास भी जाना ज़रूर है। जो नहीं आते, शायद हम जाएंगे, जाते रहेंगे, कभी ना कभी तो ये चर्च में आएंगी ना। बिल्कुल ऐसा ही है। तो आप क्या सोच के उनको ट्रेन करती हैं कि वो इन फ्यूचर में किस टाइप की होंगी? क्या सोच के आप उनको ट्रेन कर रही हैं, जो स्पेशली वुमेन्स हैं? इस चीज़ के लिए ट्रेन कर रहे हैं कि वो खुदा के कलाम को सीखें, ताकि उनकी ज़िंदगियाँ बाबरकत ज़िंदगियाँ हों, ताकि वो अपने लिए और अपने ख़ानदानों के लिए बरकत का वसीला बने। अगर हमें खुदा के बारे में पता होगा, खुदा के बारे में पता होगा, तो फिर बाज़-औक़ात जो लोग गलत बातें करते हैं या गलत सोचते हैं, हम उन लोगों को सिखा भी सकते हैं कि खुदा के कलाम में ये लिखा कि हमने झूठ नहीं बोलना, हमने लड़ाई नहीं करनी, हमने किसी के बारे में बुरा नहीं सोचना। अगर कलाम दिल में होगा तो कलाम के ज़रिए वो दूसरों को भी पॉइंट आउट कर सकती हैं, वो दूसरों को भी सिखा सकती। तो अगर मेरी ज़िंदगी में खुदा का कलाम नहीं, खुदा मेरी ज़िंदगी में नहीं, मैं फिर खुद भी बुरा काम करूँगी और दूसरों को भी करते देखते रहूँगी। बिकॉज यू नो कि कलाम हमें सिखाता है कि खुदा मोहब्बत है। जब तक हमारे अंदर वो मोहब्बत ना हो, तो मैं समझता हूँ कि हम दूसरों को भी उस मोहब्बत के वसीला से ट्रेन नहीं कर सकते। पहले खुद हमारी जिंदगी में खुदा का होना जरूरी है, फिर हम खुदा के जरिए से दूसरों की जिंदगियों में तब्दीली का काम कर सकते हैं। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बातों को आप शेयर कर रही हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। और इसी तरह जैसा आप संडे स्कूल बच्चों को ट्रेन करते, तो उसमें आप क्या रोल प्ले करती हैं और क्या उसमें आप किस तरह उनको ट्रेन करती हैं, छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों को? जी, संडे स्कूल की टीचर हूँ, तो खुदावंद की शुक्रगुजारी के खुदा अपने कलाम की खिदमत के साथ साथ संडे स्कूल में भी इस्तेमाल करता है। और ये है कि बच्चों को, जब बच्चे छोटे होते हैं, जब हम बचपन से अपने बच्चों को ना संडे स्कूल में भेजेंगे, तो इससे हमारे बच्चों को खुदा के कलाम के बारे में पता चलेगा, खुदा के बारे में पता चलेगा कि खुदा कौन है या खुदा क्या कर सकता है, खुदा का हमारी ज़िंदगियों में क्या किरदार है। तो यहाँ अगर हम देखें अपने मुल्क पाकिस्तान में या सारी जगहों पे ऐसा ही होगा, तो क्या होता है कि जब बचपन में बच्चे छोटे होते हैं, हम अपने बचपन में बच्चों पर गौर नहीं करते। हम बचपन में कभी बच्चों को संडे स्कूल नहीं भेजते। जिस तरह हम स्कूल की फिक्र करते हैं कि हमने अपने बच्चों को स्कूल में भेजना, वहाँ पे उन्होंने तालीम को हासिल करना, तो इसी तरह दुनियावी तालीम के साथ रूहानी तालीम का भी होना बहुत ज़रूरी है। रूहानी तालीम हम चर्च से हासिल करते हैं। जब बच्चे छोटे होते संडे स्कूल में भेजते हैं, तो जो बच्चे संडे स्कूल में आते हैं, वो बच्चे खुदा के कलाम को सीखते हैं, संडे स्कूल के गीतों को सीखते हैं, आयात को सीखते हैं। तो इसी तरह उन बच्चों में बचपन से ही खुदा का कलाम उनके दिल में होता है। तो जो ऐसे बच्चे होते हैं, वो फिर कभी भी गुनाह की तरफ नहीं जाते, बदी की तरफ नहीं जाते, क्योंकि खुदा का कलाम हमें बदी से रोकता है। तो अगर हम देखें तो आज हमारी जो नौजवान, स्पेशल जो नौजवान लड़के हैं, भाई हैं, अगर उनकी जिंदगियों को देखें तो वो खुदा से बहुत दूर है, वो बहुत ज्यादा बदी में चले गए हैं। तो यही है कि अगर माँ बाप अपने बच्चों के ऊपर गौर करेंगे बचपन में, तो कल को उन्हें अपने बच्चों से शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। बचपन से ही बच्चों को चर्च के साथ हम जोड़े रखेंगे, बच्चे संडे स्कूल जाएंगे, खुदा के कलाम को सीखेंगे, तो वो हमारे बच्चे कभी भी बदी की तरफ नहीं जाएंगे। तो आज हमें उन बच्चियों को बचपन से अपने बच्चों को संडे स्कूल में भेजने की जरूरत। जब वो जाएंगे तो
ان بچوں میں خدا کا کلام ہوگا, ان کی زندگیوں میں خدا کا کلام ہوگا, پھر کبھی بھی ہماری نوجوان بہنیں, نوجوان بھائی کبھی بھی دوسری قوم کی طرف نہیں جائیں گے. کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ ان کے دل میں کلام نہیں, ان کی زندگیوں میں خدا کا کلام نہیں. کیوں ہم اپنے ایمان سے پھر جاتے ہیں, ہم اپنے مذہبوں کو چھوڑ دیتے ہیں, ہم اپنے مذہب کو چھوڑ کے دوسرے مذاہب میں چلے جاتے ہیں, کیونکہ خدا کا کلام ہماری زندگی میں نہیں, ہمارا ایمان خدا کے اوپر نہیں. اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے, ہمارے نوجوان ایک ایسے بچے بنے, ایسے نوجوان بنے جو مسیح کے نام کو روشن کرے, تو ہمیں اپنے بچوں کو خدا کے کلام کو سکھانے کی ضرورت ہے. پھر کبھی بھی ہماری نوجوان نسل مسیح کا انکار نہیں کرے گی, وہ ہمیشہ مسیح کا اقرار کرے گی. جیسے کہ ہمیں ملتا ہے جان جائے تو جائے, ہمارا ایمان نہ جائے. تو ایمان ایسا بچوں میں ڈلیور کرنے کی ضرورت ہے, پیرنٹس کو بھی اور چرچ والوں کو بھی, ایک خادم کو, سنڈے اسکول ٹیچر کو بچوں کو ایسے ٹرین کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بچے کبھی بھی اپنے ایمان کا انکار نہ کرے, بلکہ ہمیشہ اقرار کرے مسیح میں رہتے ہوئے. کلام مقدس میں بڑی خوبصورت آیت لکھی گئی ہے کہ جان دینے تک وفادار ہے تو تجھے زندگی کا تاج ملے گا. تو جب آپ اس ایمان پہ جب چلتے ہیں مسیح کے ساتھ, تو یقیناً یہ ٹیچنگز جب آپ کی بچوں کے اندر موجود ہوتی ہیں, جب اگر جس طرح آپ بڑی ایفرٹس کے ساتھ ان کو ٹرین کر رہی ہیں, تو جب ہمارے جو سنڈے اسکول بچے ہیں جس طرح وہ ریگولر سنڈے اسکول میں جوائن کرتے, تو ان کے اندر وہ کلام بھرتا چلا جاتا ہے, اور جب کلام بھر جائے گا تو وہ بالکل اپنے ایمان سے, جیسا آپ نے بتایا کہ وہ کبھی انکار نہیں کر سکتے. تو سسٹر آپ یہ بتائیں کہ جیسے آپ سنڈے اسکول کو ٹرین کرتی ہیں تو بہت سے چیلنجز کو آپ فیس کرتی ہوں گی, تو وہ کچھ چیلنجز کے بارے میں بتائیں کہ آپ کیا چیلنجز کو فیس کرتی ہیں. بہت سے آتے ہیں, اسپیشلی جب کوئی پروگرام ہوتا ہے, کرسمس کا جیسے ہو گیا, کوئی اور پروگرام ہو گئے, تو جو سنڈے اسکول کے ریگولر بچے ہوتے ہیں ان کا حق ہوتا ہے سارے پروگرام میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. اور یہ ہوتا ہے کہ جو بچے سنڈے اسکول پورا سال نہیں آتے, وہ بچے بھی آ جاتے اور مائیں بھی ساتھ آ جاتی کہ ہمارے بچوں کو بھی پروگرام میں حصہ دے. تو کہتے ہیں نہیں, آپ کے بچے سنڈے اسکول میں نہیں آتے. تو وہ کہتے ہیں آگے سے بہت سی باتیں سننی پڑتی ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ جب سنڈے اسکول کی ہم ٹریننگ کرتے ہیں یا ٹیچنگ کرتے ہیں تو اس میں بہت سی مشکلیں آتی ہیں. ماں باپ بھی, اسپیشلی جو مائیں ہوتی ہیں بچوں کی, وہ آتی ہیں, وہ آگے سے کوئی نہ کوئی بات کرتی ہیں کہ ہمارے بچوں کا بھی حق ہے, یہ ہے وہ ہے, ہمارے بچوں کو بھی حصہ دیں. تو اس کی وجہ سے نا بہت سی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہاں, تو آپ کو چاہیے, تو ان کو آپ کو چاہیے کہ واقعی آپ کو ان کو بھی حصہ دینا چاہیے. تو حصہ تو دینا چاہیے, مگر یہ بھی تو دیکھیں نا, جو بچے پورا سال نہیں چرچ میں آتے, سنڈے اسکول میں نہیں آتے, تو جو دوسرے بچے ہوتے ہیں یہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے نا, پھر بھی انہیں کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے. کیونکہ کرسمس کے ڈیز میں ایسا ہوتا ہے کہ وہ بچے سارے جو سنڈے اسکول نہیں آ رہے, ایسے میجورٹی ہوتا ہے. تو جی مائیں جو اس وقت ہمیں واچ کر رہی ہیں, آپ کو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو ریگولر سنڈے اسکول میں بھیجیں, تاکہ آنے والے کرسمس پر آپ کے بچوں کو موقع اور اپرچونٹی مل جائے. ٹھیک ہے جی سسٹر, ہم نے ان کو انکریج کر دیا ہے. تو سسٹر آپ بتائیں, آپ بڑی ایفرٹ کے ساتھ اور بڑے ایمان سے اپنی خدمت کو کرتی جا رہی ہیں. آپ ایمان کے حوالہ سے جو ان سی ہماری بہنیں ہیں, بھائی ہیں, واچ کر رہے ہیں, آپ ان ایمان کے حوالہ سے کیا ان کو میسیج دینا چاہتی ہیں؟ میں یہی میسیج دینا چاہوں گی کہ ہماری زندگیوں میں ایمان کا ہونا بہت ضروری ہے. ایمان ایسا ہو جیسے کہ کلام مقدس میں لکھا کہ اگر تمہارا ایمان رائی کے دانے کا جتنا ہوگا, تم جس پہاڑ جس ٹیلے کو ہوگے وہ تمہارے سامنے سے دور ہو جائے گا. جب ایمان مضبوط ہوگا تو پھر چاہے جتنی مرضی مشکلیں ہماری زندگیوں میں آئے, چاہے جو مرضی, ہم ایمان پر ڈٹے رہیں گے تو ہم ان مشکلوں سے بھی نکل جائیں گے. تو آج ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور مسیح کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ اس میں بڑے ایمان سے خدمت کر رہی ہیں, اور آپ اس ایمان کو لے کر اتنی آپ نے ایفرٹس کر رہی ہیں سنڈے اسکول منسٹری میں, اور پھر وومن منسٹری میں, اور بھی طرح طرح کی ایکٹیویٹی میں اپنے چرچ میں خدمت کو سر انجام دے رہی ہیں. تو آپ ہمیں بتائیں, آپ کیا کس ایمان پر سوچ کے اور کس سوچ کے مطابق آپ یہ خدمت کو سر انجام دے رہی ہیں؟ یہی سوچ ہے اور یہی ایمان ہے کہ خدا میرے ساتھ ہے, خدا مجھے اور سرفراز کرے گا, اور خدا میری خدمت کے وسیلہ سے بہت سی زندگیوں میں کام بھی کرتا ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ابلیسی تاثیروں کا لوگ شکار ہو جاتے ہیں, یا بعض اوقات کسی بہن میں یا کسی بھائی میں ابلیس آ جاتا ہے, یا ابلیس بری اسپرٹ آ جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. اور خدا نے اس قدر, خدا نے برکت دی ہے, جب ایمان سے ان کے اوپر دعا کی جاتی تو خدا نے رہائی دیتا ہے. ابھی پچھلے ویک کی بات ہے, ہمارے چرچ میں ہی
ایک فیملی ہے اور میری چاچی کی وہ ماما ہے, تو ان کے اندر اسپرٹ آئی, ابلیسی اسپرٹ. تو جب وہ آئی تو تقریباً پہلے دن میرے سر نے مجھے فون کیا کہ شناز آپ نا ان کے اوپر دعا کر کے آؤ, تو میں دعا کر کے, تو خدا کا شکر ہے وہ ٹھیک ہوگی. اور تیسرے دن تقریباً رات 10 ساڑھے 10 بجے کا ٹائم تھا, اور ان کی بیٹی نے مجھے آواز دی کہ شناز باجی آپ آئیں ہمارے گھر, میری ماما کی نا طبیعت نہیں ٹھیک. تو میں ان کے گھر گئی, میں نے دعا کی اور خدا انہوں نے شفا دی. اس بات کے لیے خدا ان کی شکر گزاری کہ اگر خدا ہمیں چنتا ہے تو خدا پھر ہماری زندگیوں سے اپنے جلال کو بھی ظاہر کرتا ہے. تو یہ خدا کی شکر گزاری کہ خدا زندگیوں میں کام کرتا ہے, اور خدا بہت سے معجزات اپنے لوگوں کے ذریعے دکھاتا ہے. بہت بلیسڈ فل آپ نے تھاٹس کو ہمارے ساتھ شیئر کیا. تو اس وقت جو ہمیں ویورز, ہماری پیاری بہنیں واچ کر رہی ہیں, بھائی واچ کر رہے ہیں, بچے واچ کر رہے ہیں, تو آپ ان کو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ انہیں کس طرح خدمت کرنی چاہیے آج کے اس دور کے اندر؟ انہیں خدمت اسی طرح کرنی چاہیے کہ وہ اپنی خدمت میں سب سے پہلے خدا کو اپنے ساتھ رکھیں. جب خدا ساتھ ہوگا تو خدمت بھی بابرکت ہوگی, بلیسفل ہوگی. جب خدا ساتھ نہیں تو چاہے ہم جیسے مرضی خدمت کریں, اس خدمت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جب خدا ساتھ ہے تو وہ خدمت ہمارے لیے اور تمام لوگوں کے لیے جن کے ساتھ ہم مل کر خدمت کرتے ہیں, اور جہاں جہاں ہم جاتے ہیں وہ خدمت دوسروں کے لیے برکت ثابت ہوگی. اگر چاہتے ہیں کہ خدا ہماری خدمت کو بابرکت بنائے تو ہمیں خدا کو اپنی زندگیوں میں لینے کی ضرورت ہے, اور خدا کی خدمت احسن طریقے سے اور ایمانداری سے, وفاداری سے کرنے کی ضرورت. جس خدمت کے لیے خدا نے ہمیں بلایا اس خدمت میں تابعداری کا ہونا بہت ضروری ہے. پریز دا لارڈ. تو جیسا کہ ہم بائبل مقدس میں سے آسر کو دیکھتے ہیں, اور بھی بہت سی ہمیں جیسے سارا ہے اور بھی حنا کی اگزامپل ملتی ہیں, تو آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کون سے کریکٹر, جو وومن کریکٹر ہے, اس سے کون سے کریکٹر سے انسپائر ہوتی ہیں اپنی زندگی میں؟ میں سب سے زیادہ آستر سے ہوتی ہوں, کیونکہ آستر ایک ایسی لڑکی جو یہودی لڑکی تھی, جو خدا کو جانتی تھی, جو شریعت کو جانتی تھی, اور دیکھیے وہ کیسی اپنی قوم کے لیے نجات کا سبب بنی. اس کی قوم کو جب ہلاک کرنے کو تھے تو اس نے کیا رکھا, اس نے اپنی قوم کے لیے, اس کے دل میں ایک درد تھا, ایک جذبہ تھا کہ میں اپنی قوم کو بچا سکتی ہوں. اس نے قوم کو کیسے بچایا, وہ خود بھی اس نے روزہ رکھا, اور اس نے اپنی سہیلیوں کو بھی کہا کہ ہم کیا کریں گے, روزہ رکھیں گے اور خدا کے سامنے جھکیں گے تو خدا ہماری قوم کو کیا دے گا, رہائی دے گا. تو آستر ایک ایسی لڑکی جو ایک ایماندار لڑکی تھی, جس کی زندگی میں خدا تھا. دیکھیے وہ ایک لڑکی نے اپنی پوری یہودی قوم کو بچا لیا. آج اگر ہم دعا کریں گے, آج ہم روزہ رکھیں گے اپنی قوم کے لیے, اپنے خاندان کے لیے, اپنی کلیسیاؤں کے لیے, تو خدا کیوں نہ ہمیں نجات دے گا, خدا کیوں نہ ہمیں بچائے گا. ہم اسی طرح بچائے جا سکتے ہیں. دوسروں کے لیے ہم روزہ رکھ کے دوسروں کے لیے بھی ہم ترقی کا وسیلہ بن سکتے, دوسروں کے لیے بھی رہائی کا سبب بن سکتے. اگر چاہتے ہیں کہ خدا ہمیں رہائی دے, خدا ہمارے ملک کو بحال کرے, خدا ہماری کلیسیاؤں کو بحال کرے, تو ہمیں آستر جیسا کریکٹر ادا کرنے کی ضرورت ہے. اس کا مطلب کہ آپ آسٹر کی لائف سے انسپائر ہوتی ہیں, دیکھتے ہیں کہ آسٹر نے روزہ رکھا, روزہ رکھ کے وہ دعا میں لگی رہی, اور پھر جا کے ایک اس کو جو فروٹفل ہے, ایک بلیسڈ فل جا کے وہ ثابت ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں جو اپنی لائف میں پریئر ہے, فاسٹنگ ہے, وہ بہت ضروری ہے. جب تک ہم ایک گول کو اچیو کرنا چاہتے ہیں, جب تک ہم ایک چاہتے ہیں کہ ہم بلیسڈ ہوں, تو ہمیں پریئر اور پھر روزہ اور پھر اس کے بعد پریئر ہے, دعا ہے, وہ ہماری زندگی کے لیے بہت ضروری ہے. تو سسٹر آپ ہمیں بتائیں کہ جو اس وقت ہماری جو سی بہنیں ہمیں واچ کر رہی ہیں, جو دیکھ رہی ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ بہنیں ہیں, پھر بھائی ہیں, بیٹے بیٹیاں ہیں, وہ واچ کر رہے ہیں, تو آپ ان کو کیا کیا موٹیویٹ کرنا چاہتی ہیں؟ میں نے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم سرفراز ہو, ہم بابرکت بنے, خدا ہمیں برکت دے, خدا ہمارے ایمان کو مضبوط کریں, تو ہمیں خدا کے ساتھ جڑے رہنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا میری زندگی میں کوئی کام کرے, اگر میری زندگی میں کوئی برکت رکی ہوئی ہے, تو ہمیں اس برکت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں روزہ رکھنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں خدا کی قربت, خدا کی نزدیکی میں آنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ سسٹر, بڑی اچھی باتوں کا آپ نے شیئر کیا. تو یو نو کہ میں آپ کا جو ایمان ہے اس سے بڑا انسپائر ہو رہا ہوں کہ آپ ایک ایمان کو لے کر کس طرح خدا کا ایمان آپ کی زندگی میں بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور بڑی آپ بلیسڈ ہیں, خداوند آپ کو اور زیادہ برکت دے. تو جو اس وقت ہمیں ویورز واچ کر رہے ہیں, آپ ان کو فیتھ کے حوالہ سے کیا شارٹ میسج دینا چاہتی ہیں؟ بہنیں ہیں, بھائی ہیں, بچے ہیں, بیٹیاں ہیں, تو آپ ان کو کیا ایمان کے حوالہ سے میسج دینا چاہتی ہیں؟ میں نے یہی میسج دوں گی کہ ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ایمان مضبوط ہوگا
تو پھر چاہے مشکلوں کو طوفان آئے، چاہے آندھیوں کے طوفان آئے، خدا ان مشکلوں سے، ان آندھیوں کے طوفانوں سے ہمیں نکالے گا، چاہے جو مرضی ہو۔ ہمیں اپنے ایمان کو مسیح میں مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے کہ ہم پطرس کو دیکھیں تو پطرس ایک ایماندار شخص، خدا کے ساتھ چلنے والا، تو جس طرح پطرس مسیح کے ساتھ چلتا تھا تو مسیح نے اسے کیا دی؟ برکت دی۔ اور وہی پطرس جس نے مسیح کے اوپر ایمان رکھتے ہوئے پہلی دفعہ میسیج سنایا، پیغام دیا، تو اس کے پیغام سنانے کے وسیلہ سے 3000 لوگوں نے یسوع مسیح کو کیا کیا؟ قبول کر لیا۔ پہلے وہ پطرس جو ڈرا ہوا، سہما ہوا، جب اس کے اندر دلیری آ گئی، اس کے اندر ایمان کی قوت آ گئی، تو وہی پطرس لوگوں کے لیے بابرکت ثابت ہو گیا۔ جس طرح پولس رسول کو ہم دیکھیں، جو مسیح کی کلیسیا کو دھمکانے والا، ستانے والا شخص تھا، جب اس نے مسیح کو قبول کر لیا، مسیح کا ایمان اس کی زندگی میں آ گیا، تو وہ مارنے والے سے بچانے والا بن گیا۔ تو آج ہمارا ایمان ایسا ہو کہ ہم روحوں کو جیتے، ہم مسیح کی خاطر دوسروں کو بچائیں، اور ہم دوسروں کے پاس جا کے ان کے ایمان کو مضبوط کریں، اور ہم کبھی بھی مسیح میں کمزور نہ پڑے، ہمارا ایمان کمزور نہ پڑے۔ یہ نہیں کہ ہمیں کوئی چیز نہیں ملی تو ہم نا امید ہو جائیں، ہمیں پتہ نہیں کب ملنا یا کب نہیں ملنا۔ جب خدا پر ایمان ہوگا تو ابراہیم کی طرح ہم اسحاق جیسی برکت کو پائیں گے، جس طرح ابراہیم نے اسحاق کو پایا، جیسے کہ 75 سال کی عمر میں اس سے وعدہ کیا گیا، اور جب ابراہیم 100 سال کا ہوا تو اس نے اسحاق کو پایا۔ اس نے کتنی دیر انتظار کیا؟ تو بعض کاموں میں ہمیں انتظار کرنے کی ضرورت ہے، اور مسیح پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے۔ جب مسیح پر ایمان ہوگا تو واقعی خدا ہمارے ایمان کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا جائے گا، اور خدا ہمارے لیے ناہموار راستوں کو بھی ہموار کرے گا۔ پریز دی لارڈ، تھینک یو سو مچ سسٹر۔ تو ویورز، آپ کو جیسے بہن نے بتایا کہ ایمان آپ کی زندگی میں بہت اہمیت رکھتا ہے، تو آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو صرف ایمان سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ چاہے آپ کے راستے کے سامنے پتھر ہے، پہاڑ ہے، پرابلمس ہے، اور بہت سی مصیبتیں ہیں، مشکلات ہیں، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ایمان سے ان کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا یہوہ خدا، آپ کو بنانے والا، جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، وہ آپ کے ساتھ ہے۔ تو آپ کے سامنے اگر پہاڑ بھی آ جائے گا تو وہ پہاڑ، جب آپ ایمان سے دعا کریں گے تو ایٹومیٹکلی وہ پہاڑ بھی آپ کے راستے میں سے ہٹ جائے گا۔ تو صرف ایمان سے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میں آپ کا سسٹر بہت تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ٹائم نکالا تاکہ ہم آج کے، تھینک یو سو مچ، کہ آپ کے ساتھ ہم بہت سی باتوں کو سیکھیں اور انسپائر ہوں، اور جو ہمیں ویورز واچ کر رہے ہیں وہ ہمارے ٹاک شو کے وسیلہ سے بلیسڈ ہوں۔ تو ہم آپ کے تہ دل سے شکر گزار ہیں، اور خدا آپ کو کثرت سے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا چلا جائے۔ تھینک یو۔ تو ویورز، آئی بلیو کہ آپ نے بہت سی باتوں کو سیکھا ہے، بلیسڈ ہوئے ہیں۔ جو ہماری بہنیں ہیں، بڑی اچھی تھاٹس ہماری سسٹر نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، ایمان کے حوالہ سے، وومنس کے حوالہ سے، سنڈے اسکول کے حوالہ سے بہت سی باتوں کو شیئر کیا گیا۔ تو تھینک یو سو مچ۔ آپ نے اپنے جو ہمیں ویورز واچ کر رہے ہیں، تو ہم آپ کی گواہیوں کے انتظار میں رہیں گے۔ دیکھتے رہیے گریس فار یوتھ اونلی آن فضل ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔